अब सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, मुज़फ़्फ़राबाद इस वक्त मैदान जंग बना हुआ है। जो फायरिंग हुई है रेंजर्स की तरफ से, इतलात ये हैं कि 9 अफराद शदीद ज़ख्मी हैं और एक शख्स के जाँ बहक होने की इतलात भी मौसूल हो रही हैं। और ये एक ऐसे वक्त में हुआ है कि जब मुतालबात पूरे करने की बाज़ सुनाई दे रही थी। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से 23 अरब के बजट के ऐलान के बाद वहाँ पे बिजली की जो फ़ी यूनिट कीमत है वो 3 रुपये मुकर्रर करके, आटे की फ़ी मन कीमत 2000 और 20 किलो आटे का थैला वो 1000 रुपये मुकर्रर कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद भी एहतजाज जो है वो रुकने का नाम नहीं ले रहा था, जिसके बायस वहाँ पे रेंजर्स डिप्लॉय की गई और हंगामा आराई के नतीजे में एक शख्स के जाँ बहक होने की इतलात हैं। इससे पहले एक ASI जो है उसे पहाड़ से गिरा के मार दिया गया था, एक नौजवान ज़ख्मी था। और आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर आज मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से आज़ाद जम्मू और कश्मीर के मज़लूम अवाम जो इस वक्त सड़कों पर सरापा एहतजाज हैं, उनकी हिमायत में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई और उन्होंने कहा कि सहाफ़ी हज़रात, आपके इल्म में है कि इस वक्त मुल्क अज़ीज़ पाकिस्तान बग़ैर किसी आईन व कानून के चल रहा है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा कि फॉर्म 47 की हुकूमत चूँकि अवामी मैंडेट की चोर है, उसमें इतनी सलाहियत ही नहीं है कि वो लोगों के मसाइल हल कर सके। और उन्होंने इस वक्त आज़ाद जम्मू और कश्मीर की सूरत हाल के ऊपर कहा कि गिलगित बल्तिस्तान की तरह रजीम चेंज का आज़ाद जम्मू कश्मीर शिकार होने के बाद मसाइलिस्तान बन चुका है। उनके मुताबिक रियासती इदारे और नाअहल हुक्मरानों की गलत पॉलिसीज़ की वजह से आज़ाद जम्मू कश्मीर सरापा एहतजाज है और मर्द व ज़न सब सड़कों के ऊपर मौजूद हैं, जो कि इस मौजूदा हुकूमत और उनके लाने वालों के लिए बाइस नंगुआर है। उन्होंने आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के ऊपर ये कहा कि एक तरफ मकबूजा कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बनने का आप ख्वाब देखते हैं, जबकि आपके बगल में इतनी अनारकी फैल चुकी है कि हमारा अज़ली दुश्मन इंडिया जो है वो खुश हो रहा है और खुदा न खास्ता इलाका मज़ीद बेचैनी की जद में रहा तो दुश्मन की साजिशें कामयाब हो जाएंगी। उन्होंने आज की उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सहाफ़ियों से ये मुतालबा किया है कि हम आपके तवस्सुत से कश्मीरी अवाम के तमाम तर चार्टर ऑफ डिमांड की हिमायत करते हैं और हुकूमत और रियासती इदारों से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि फ़िल फ़ौर उनके मुतालबात जो हैं वो हल किए जाएँ। और उन्होंने ये भी कहा कि हम ये बात बावर करवाना चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान को भी एक बार फिर तख्ता मश्क बनाने की साजिश हो रही है, क्योंकि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के ज़रिए हमारी ज़मीनों, हमारे मदनियात, हमारे जंगलात, हमारी झीलों, हमारे सेहत अफजा मकामात और तमाम गेस्ट हाउसेस पर कब्जे की कोशिश की जा रही है, जो कि किसी भी सूरत नाकाबिल कबूल है। और अगर ऐसा हुआ तो गिलगित बल्तिस्तान के हालात भी हैं वो कश्मीर के हालात से मुख्तलिफ नहीं होंगे। उन्होंने कहा कि हम इस बात का इरादा करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम जो हैं वो कश्मीरी मजलूम अवाम के शाना बशाना खड़े हैं और ज़रूरत पड़ने पर हम अपने अवाम को भी अपने कश्मीरी भाइयों की हिमायत में सड़कों पर लाने की कॉल देंगे। एक तरफ मामला जो है वो फैसला करने के बाद भी हल नहीं हो रहा, बजट जारी करने के बाद भी हल नहीं हो रहा, तो दूसरी तरफ गिलगित बल्तिस्तान से भी ऐसी आवाज़ें उठना शुरू हो चुकी हैं। तो यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमती तरजीहात क्या हैं, हुकूमत क्या सोच विचार कर रही है, क्या अपनी नशिस्तें बचाने के लिए, अपनी तगोदो को बढ़ाने के लिए, या ख़ुद तख्ता मश्क बनने की हुकूमत तैयारी कर रही है। इस वक्त बेचैनी बहुत ज़्यादा फैल रही है। कारोबारी मराकज़ में आप देखें तो आपको बेचैनी फैलती हुई दिखाई देगी, जबकि हुकूमत जो है वो आपको स्टॉक एक्सचेंज के इंडेक्स के इशारे बता के ये बताएगी कि मुल्क में खुशहाली आ रही है, मुल्क में फरावानी हो रही है चीज़ों की, मुल्क में अशियाई खुरनोश की कीमतें कम हो रही हैं। वो ये कहेंगे चिकन की कीमत कम हो गई, आपको प्याज और टमाटर के रेट बताने लगेंगे। लेकिन जहाँ पे हुकूमत इक़दामात उठाना चाहती है और वहाँ पे अगर लाहौर हाई कोर्ट ने उसकी कोई तौजीह बयान करके मामले को रोक दिया है तो उसके ऊपर भी बहतान तराजी करना शुरू कर दी। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने, तो जस्टिस शाहिद करीम ने आज ये कहा कि मोटरसाइकिल तकसीम से मुतल्लिक बयानात देने पे वज़ीर इत्तलात पंजाब के ऊपर बरहमी का आज उन्होंने इजहार किया और उन्होंने कहा वज़ारत इत्तलात ने गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया, उन्हें कोई अंदाज़ा नहीं कि वो क्या कह रही हैं। हुकूमती वज़रा के पास और बोलने को बहुत कुछ है, तलबा को मोटरसाइकिल नहीं इलेक्ट्रिक बसें देने की ज़रूरत है। जितना खर्चा शहर में लाइट्स लगाने पे आ रहा है, क्या इतने दरख्त लगाएं? अगर आपने दरख्त लगाए होते तो माहौलियाती आलूदगी के अंदर कमी हुई होती। हुकूमत अपनी तरजीहात को तब्दील करे, माहौलियाती आलूदगी से मुतल्लिक हुकूमत अपनी पॉलिसी जो है उसको तब्दील करे और हुकूमत के करने वाले काम जो है अदालतें कर रही हैं। क्योंकि इससे पहले बच्चों को स्कूटीज़ देने के हवाले से एक केस के अंदर बयान दिया था जस्टिस शाहिद करीम साहब ने, और उसके रिबटल में आके मरीम औरंगज़ेब साहिबा ने बताया था अब लोग हमें बताएंगे कि लाइटें लगानी है या नहीं लगानी। तो इस ज़मन के अंदर
عظمہ بخاری صاحبہ بھی بولی تھی، آج مریم نواز صاحبہ نے بھی کہہ دیا کہ لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب نے وہ منصوبہ روک دیا، حالانکہ کیس کوئی اور چل رہا تھا۔ انہوں نے کہا جب بچوں کے ہاتھ میں پیٹرول بم دیے جاتے تھے تو اس وقت کوئی عدالت حرکت میں نہیں آتی تھی، جنہوں نے لڑکیوں کے اسکول اور کالج کے باہر جانا ہے تو وہ چلا ہی جائے گا، وہ یہ نہیں ہے کہ اس کو حکومت کی طرف سے اسکوٹی یا بائک ملی ہوگی تو وہ تب جائے گا۔ اب حکومت جو ہے عام عوام کے مسائل حل کرتی ہے یا نہیں کرتی، لیکن یہ دکھائی دے رہا ہے کہ وہ مزاحمت کی سیاست جس کے اوپر میاں نواز شریف صاحب ریلائی کرتے ہیں وہ اس طرف کو زیادہ چلنا چاہتی ہے۔ پنجاب کی بالخصوص حکومت، وفاق کی حکومت کے تو اس وقت اس کی تو طرز سیاست ہی اور طرح کی دکھائی دیتی ہے، کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب نے جو صدارت چھوڑی ہے پارٹی کی، اس کے اندر بھی صرف وجہ یہ نہیں ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو صدر بنانا تھا، بلکہ وجہ کچھ اور تھی، جس میں ایک بہت بڑا طبقہ جو تھا وہ ان کے خلاف ہو چکا ہوا تھا کہ یہ پارٹی کو ایسی سمت میں لے کے جا رہے ہیں جس سے حکومت تو مل گئی لیکن پارٹی کو بہت بڑا نقصان ہوگا۔ چند افراد جو اس وقت حکومت کے اندر ہیں یہ تو اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، تو نئے آنے والوں کے لیے راستے بند ہو جائیں گے۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے اضافی مخصوص نشستوں کے اراکین کی رکنیت کو معطل کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے قومی اسمبلی میں 3 اقلیتوں کی رکنیت معطل کی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا اسمبلی سے 21 اراکین کی رکنیت معطل کی ہے، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ 6 مئی کو سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی جانب سے مخصوص نشستیں جو تھیں وہ دوسری جماعتوں کو دینے سے متعلق کیس میں پشاور ہائی کورٹ اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ جو تھا اسے چیلنج کیا ہوا تھا، جسے معطل کر دیا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے اس میں ریمارکس دیے تھے جو کافی قابل غور تھے۔ انہوں نے کہا کہ سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ اپنے تناسب سے تو نشستیں لے سکتی ہیں، باقی نشستیں انہیں کیسے مل سکتی ہیں۔ جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے کہا تھا کہ جو کام ڈائریکٹ نہیں کیا جا سکتا وہ انڈائریکٹ بھی نہیں ہو سکتا، اور فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا تھا کہ تمام جماعتوں کو اپنا مینڈیٹ واپس لینے کے لیے یہ اعتراف کر لینا چاہیے کہ الیکشن والے دن بہت بڑی فاش غلطی ہوئی، اور اس غلطی کا ازالہ یہ ہے کہ تمام جماعتیں جو ہیں، فریقین جو ہیں اور مقتدرہ جو ہیں وہ بیٹھیں اور یہ مانیں کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، لیکن غلطی کا بار ہر کوئی دوسرے کے کندھے پہ رکھنے کی تیاری کر رہا ہے اور اس سے پیچھے ہٹنے کو تو تیار ہی نہیں۔ ہر کوئی کہتا ہے کہ ہم سے آ کے معافی مانگی جائے۔ اب معافی مانگنی کس سے؟ کم از کم اس قوم سے معافی مانگ لیں، یا قوم آپ سے معافی مانگ لیتی ہے کہ مائی باپ ہماری جان چھوڑ دیں، ہمیں کسی اور طرف کو جانے دیں، یا ہمیں پاکستان سے نکلنے کی اجازت دے دیں، کہیں اور سیٹل کروا دیں، اگر آپ حکمرانی یہاں پہ کرنا چاہتے ہیں تو شوق و ذوق سے کیجیے، لیکن ہمارے لیے کوئی اور بندوبست کر دیجیے، یہاں پہ کوئی ہٹے کٹے پالیے، کیونکہ ہمارے جو اعصاب ہیں وہ تو بہت کمزور ہو چکے ہیں، ہماری ہڈیاں جواب دے چکی ہیں کہ ہم یہ بار جو ہے اپنے کندھوں پہ اٹھاتے رہیں۔ دوسری طرف اصلاحات کی بات بہت زیادہ ہو رہی ہے، تو اصلاحات کے لیے جو نیا ہتھیار آزمایا جا رہا ہے، ایف بی آر نے 5,70,000 سے زائد نان فائلرز پہ 2.5% کی بجائے 90% اضافی ود ہولڈنگ ٹیکس عائد کرنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا حالیہ انکم ٹیکس جنرل آرڈر کے ذریعے جن 5,70,000 سے زائد نان فائلرز کی فہرستیں جاری کی گئی ہیں، جن پر انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے تک 90% اضافی ود ہولڈنگ ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پری پیڈ اور پوسٹ پیڈ نان فائلرز کی جانب سے لوڈ کیے جانے والے بیلنس سے خودکار سسٹم کے ذریعے 90% ود ہولڈنگ ٹیکس کی مد میں کٹوتی کر کے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کو جمع کروائی جائے گی، اور اگر کوئی صارف 100 روپے کا بیلنس لوڈ کروائے گا تو اس میں سے 90 روپے جو ہیں وہ ایف بی آر کو کٹ کے چلے جایا کریں گے، تو اس ضمن کے اندر تمام جو نان فائلرز ہیں وہ فائلر بن جائیں۔ اور اگر موبائل فون کمپنیز کی جانب سے نان فائلرز کی سمز بلاک کرنے کے باوجود بھی انکم ٹیکس گوشوارے جمع نہیں کروائے جاتے، تو اس صورت میں اگر وہ کوئی دوسری موبائل فون سم بھی نکلوا کے استعمال کرتے ہیں تو اس پر بھی 90% اضافی ٹیکس دینا پڑے گا۔ یہ تو ہیں چھوٹے لوگ، یعنی ان میں کچھ بڑے لوگ بھی ہوں گے جو اس وقت آپ کی اے آئی کے ذریعے آپ کے ریڈار کے اندر آ چکے ہوں گے۔ نان فائلرز کو ہر دفعہ لوڈ کرنے پہ اضافی ٹیکس، موبائل اور ڈیٹا لوڈ پر بھی اضافی ٹیکس لاگو کیا جائے گا، اور نان فائلرز کی سمز کروانے کا ڈیٹا پہلے ہی جو ہے وہ پی ٹی اور ٹیلی کام کمپنیز کے سپورٹ کیا جا چکا ہے۔ ٹیلی کام آپریٹرز کو 5,70,000 سے زائد نان فائلرز کی سمز بلاک کرنے کے لیے دی جانے والی مہلت ختم ہونے میں کچھ ہی دن باقی ہیں۔ اب اس کے بعد مجموعی طور پہ یہ 5,70,000 بھی کر لیں تو آبادی پاکستان کی دیکھیں کتنی ہے، ان میں سے کاروباری طبقہ کتنا ہے، ان میں سے ملوں کے اندر ملازمت کرنے والے کتنے ہیں، مزدور طبقہ کتنا ہے، متوسط کتنا ہے، اور اپر کتنا ہے۔ اور اپر کلاس جو ہے اس میں سے سب سے پہلے ڈھونڈیے، گریڈ وائز ہی اگر نیچے آنا ہے تو اس طریقے سے آئیے۔ جب آپ رفتہ رفتہ اوپر کام کر کے نیچے آئیں گے تو ریٹیلیشن کم ہوگی، جب آپ نیچے والوں پہ زیادہ لوڈ کر کے پھر اوپر والوں کی طرف جانا چاہیں گے تو آپ کو ریٹیلیشن کا
سامنا کرنا پڑے گا. یہ چیزیں سمجھنے کی ضرورت تھی, لیکن کلی طور کے اوپر جو چھری چلانے کی اس وقت کوشش کی گئی ہے اس سے حالات جو ہیں وہ قابو میں نہیں رہیں گے. کیونکہ اگر آپ نے ٹرینڈ سیٹر کے طور پہ صرف یہ حکم نامہ جاری کرنا تھا کہ اراکین اسمبلی یا کیبنٹ کے اندر بیٹھنے والے جو ہیں وہ اپنی تنخواہیں نہیں لیں گے, تو کیبنٹ کے اندر بیٹھنے والے تنخواہیں نہیں لیں گے تو دوسرے پکس لے رہے ہیں, تو عوام کو جو وہ بھی نہیں مل پا رہے, عوام کے لیے بنیادی اشیاء ضروریہ کی خرید بھی مشکل ہوئی پڑی ہے, تو ان کے لیے بیچ کا راستہ کیا ہوگا؟ وہ انہی کے اوپر لان تان کریں گے. تو اس وجہ سے اوپر ٹرینڈ سیٹ کر کے پھر نیچے کی طرف اگر آپ لیئرز کو لے کے آتے تو حالات کچھ مختلف ہوتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.